अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ मी फवाद शेख। और जैसे कि आप जानते हैं 40वां है और उसी निस्बत से जो है कराची शहर की मुख्तलिफ़ जगहों से जुलूस निकल रहे हैं। और आज जो है मैं जैकब लाइन के अंदर मौजूद हूँ, जहाँ पे हसन रज़ा ब्रदर्स की जानिब से हर साल बहुत बड़े जुलूस का एहतमाम होता है, जो पिछले 70 साल से चला आ रही है ये रिवायत। और यहाँ पे ताबूत और मुख्तलिफ़ ताज़िए और मुख्तलिफ़ अलहम जो है लोगों की तरफ से पेश किए जाते हैं, और एक बड़ा जुलूस की सूरत के अंदर जो है ये यहाँ से रवां दवा होते हैं। और इमाम हुसैन की शहादत पे और तमाम जितने भी महरूमीन हैं उनके लिए उनको याद किया जाता है और उनको सवाब पहुँचाया जाता है, साले सवाब पहुँचाया जाता है। आइए हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पे हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं सप्तैन जैदी साहब से बात करते हैं और जानते हैं इस ताबूत की हिस्ट्री के हवाले से कि वो आज इस ताबूत के ज़रिए क्या पैगाम देने जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सप्तैन भाई। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं? जी अल्लाह के करम बस। क्या कहना चाहेंगे? और इसी सिलसिले में जो है कराची शहर की मुख्तलिफ़ जगहों से जुलूस निकल रहे हैं, और जैसे कि आप जानते हैं कि हसन रज़ा ब्रदर्स पिछले 70 साल से ये रिवायत इनके यहाँ चली आ रही है कि जुलूस की सूरत और माशाल्लाह अलहम भी बरामद होते हैं। अब जैसे कि अलम के बारे में मुझे बताया गया कि ऐसा अलम पूरे कराची में नहीं है, ऐसी ताबूत हो गया, ऐसी मुख्तलिफ़ अलम है जो लोगों की तरफ से पेश किए जा रहे हैं, जो अपने अपने तौर पे लोग बना के ला रहे हैं। तो क्या पैगाम देंगे इस ताबूत के हवाले से? बस ये 1400 साल से अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी है चैलुम। अभी क्योंकि आपको पता है बस सिलसिला चैलुम ये हमारा जलूस तकरीबन 60 से 65 70 साल से यही निकल रहा है। और हसन रज़ा व बरादरान अभी इस टाइम इसको असलम रज़ा जो उनके भाई हैं वो इसको लेके चल रहे हैं, और दूसरे भाई अली रज़ा वगैरह सारे भाई मिलके ये चला रहे हैं। और ये जलूस ये अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़ी टाइम से निकल रहा है, और ये मौला हुसैन की ये गम के और तमाम मैसेजेस को आगे पहुँचा रहे हैं। नस्ल दर नस्ल हम इस मैसेज को आगे पहुँचाना चाहते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप जानते हैं कि आज हम जैकब लाइन के अंदर मौजूद हैं, जहाँ पे 70 साल पुराना जुलूस हर साल की तरह इस साल भी रवां दवा है अपनी मंजिल पे। अब से कुछ देर के बाद मेरे साथ मौजूद हैं हसन रज़ा ब्रदर्स की फैमिली के एक मेंबर सप्तैन साहब, और इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी दुआएं आपकी। माशाल्लाह से 70 साल से आपके घराने से ये रिवायत चली आ रही है, और ये शर्फ आपको हासिल होता है कि इमाम हुसैन की कुर्बानियाँ, उनकी शहादत को आप लोग इस तरीके से 70 साल से याद कर रहे हैं। और एक बड़ा जुलूस जिसमें ताबूत, अलहम और मुख्तलिफ़ ताज़िए लोगों की तरफ से पेश किए जाते हैं, और इमाम हुसैन से मोहब्बत का सबूत पेश किया जाता है। क्या कहना चाहेंगे? बस ये कहते हैं हमारे माशाल्लाह हमारे वालिद साहब मरहूम जो इंडिया से आए थे, जब से ये अलम उठा रहे हैं, मैंने पूरी कराची के अंदर ये पूरा एक ही अलम है, ये सहारनपुर का जो अलम है ना एक ही अलम है पूरा ये है, और ये चलता चला आ रहा है माशाल्लाह। आज वालिद साहब कुछ नहीं है, आज उनके बेटे उठा रहे हैं, बेटे उनके पोते माशाल्लाह उठा रहे हैं, सब मिलकर चल रही हैं। बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद हैं शमीम हैदर साहब, जो रज़ा ब्रदर्स फैमिली से ही ताल्लुक़ रखते हैं, और आइए इनसे बात करते हैं। जैसे कि मुझे पता चला कि यहाँ पे एक ये अलहम आप देख रहे हैं मेरे बैक साइड पे, ये अलहम जो है पूरे कराची के अंदर वाहिद ये एक अलहम है जो यहाँ से निकाला जाता है। वैसे तो यहाँ पे मुख्तलिफ़ अलहम, ताज़िए, ताबूत बहुत कुछ होता है, लेकिन इस अलहम की क्या ख़ास बात है ये हम जानते हैं भाई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये अलम की ख़ास बात ये है कि लाल और सफ़ेद डोरी का अलम है ये, और इसमें नींबू लगे हुए हैं। उसकी जो मन्नत कहें आप, नींबू की मन्नत पूरी हो जाती है, उसी तरीके से चांदी का नींबू चढ़ रहा है। अच्छा, मकसद जिसकी मन्नत पूरी होती है वो फिर इस पे लीमू चढ़ाते हैं, तो इसमें कोई तादाद है या कोई मखसूस? कोई तादाद नहीं है, अपने मर्ज़ी के मालिक है, कोई तादाद नहीं। अच्छा, मकसद ये जब जुलूस की सूरत में निकलेगा तो लोग इस पे मन्नत मांगते हैं। जुलूस बरामद होता है 9-10 मुहर्रम का भी होता है, चेलो पे भी निकलता है मरकज़ी नसर पार्क से लेके खारादर तक के जाता है। ये अल्हम्दुलिल्लाह। जो मन्नत मांगी जाती है, ये मन्नत पूरे होने पे लीमू चढ़ाया जाता है या क्या है? नहीं, आपकी जब मन्नत पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह तो उस हिसाब से अभी जैसे ये जुलूस के अंदर निकाला जाएगा तो उस वक्त जो है लोग आके मन्नत करेंगे। जी जी मन्नत मानते हैं लोग, आते हैं और बहुत पूरी भी होती है। हज़रत अब्बास का अलम ख़ास तौर पे ये कि ऐसा अलम लाल और सफ़ेद डोरी और नींबू लगा हुआ, और सहारनपुर से ताल्लुक़ है इस अलम का, इंडिया से आ रहे हैं, तीसरी नस्ल उठा रही तो है। ये एक अकीदा भी है आप लोगों का, और जाहिर सी बात है इमाम हुसैन और अल्लाह पाक की खास बरकतें भी हैं कि लोगों की दुआएं पूरी होती हैं, क्योंकि असल चीज़ है अकीदत। वो कहते हैं ना कि इंसान का ईमान और अकीदा अगर मजबूत है तो आपका हर काम फिर आसान है। जी बिल्कुल बिल्कुल, अक़ीदे से ये सब कुछ। अल्लाह खुश रखे आपको। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि आज हम मौजूद हैं जैकब लाइन में, जहाँ पे 70 साल से इस घराने से ये सिलसिला जुलूस का चला आ रहा है, जहाँ पे लोग ताज़िए भी पेश करते हैं, नजराने भी पेश करते हैं, और इसके अलावा ताबूत भी हैं यहाँ पे। इसके अलावा अलम भी लोगों की तरफ से बनाए जाते हैं, और माशाल्लाह बड़ा कदीम ये जुलूस है। और इस
گھرانے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں حسن رضا صاحب. ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے, ان کا کیا کہنا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں حضرت؟ جی اللہ کا شکر ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر. کیا کہنا چاہیں گے حضرت؟ ماشاءاللہ سے 70 سال سے آپ ہاں، کے گھرانے بس سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے. ہاں بس یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سعادت بخشی ہے کہ ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں. ماشاءاللہ ہمارے سارے بھائی ہیں اس میں. 7 بھائی ہم لوگ تھے ماشاءاللہ, اب ہم 2 رہ گئے ہیں. مگر یہ کہ اب ہماری اولادیں ہیں وہ لے کے چل رہی ہیں اور ہم لوگ تو ان کا ساتھ دیتے ہیں ایک طرح سے بس. باقی یہ ہے کہ یہ اس زمانے سے ہے جب یہاں کچھ بھی نہیں تھا جیکب لائن میں, خالی جھوپڑیاں ہی تھیں. یہ اس زمانے سے ہم لے کے چل رہے ہیں. تو بس اب یہی ہے کہ یہ بھائی چارگی کی بات ہوتی ہے ساری. اس کو سمجھنا چاہیے لوگوں کو کہ بھئی یہ امام حسین خالی ہمارے نہیں تھے شیعوں کے, یہ تو عالم انسانیت کے لیے تھے پورے. جی ایسا ہی ہے. ہر ایک کو سمجھنا چاہیے یہ بات کہ بھائی یہ اب اس کا ثبوت ہے نا آپ کا. دنیا کے ہر کونے کے اندر آج کا دن منایا جا رہا ہوگا, چیلم منایا جا رہا ہوگا, کربلا میں اربعین ہو رہی ہوگی, اور اللہ کا شکر ہے بس چل رہا ہے. مولا سلامت رکھے آپ کو, مولا خوش و خرم رکھے. بہت شکریہ آپ کا. اور یہ آپ کا مولا سے اور امام حسین اور تمام ہمارے جتنے بھی شہید ہیں, ہاں جتنے مرحومین شہدا ہیں, ہمارے ہاں دنیا سے چلے گئے, بے جن کو شک ہم بے یاد شک, کرتے ہیں, ہاں بے شک ان بے کی شک. محبت کا یہ سلسلہ جیسے آپ 70 سال سے چلاتے ہاں، آ رہے بے ہیں. شک. آپ کے بھائی ساتھ تھے ماشاءاللہ, ہاں. ان کی اولادیں کر رہی ہیں اور یہ سلسلہ ہاں. اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے قائم ہاں اور دائم بس رکھے. بس میری دعا بہت ساری کریں. ہاں دعائیں ہیں آپ کے لیے. بالکل, بہت اور بہت شکریہ آپ کا. بہت آپ کیا شکریہ. کہنا چاہیں گے؟ اسلم رضا. اسلم بھائی, یہ میں چھوٹا ہے. یہ جب ہم 10-12 سال کے تھے اس وقت سے اس جلوس میں ہم نے پہلے یہاں پہ جی ایک وہ دور تھا جب آپ کی جوانی تھی, وہ دور اتنا خوبصورت تھا. اور ایک آج کا ہاں, ذوالفقار حیدری, عباس مشہور انجمنوں نے ہمارے یہاں پہ پڑھا ہے. محمد علی جوہر صاحب ہمارے 5 مجلس سے. طالب جوہری کے والد, انہوں نے پڑھا ہے. 5 مجلس سے پڑھتے تھے, اس کے بعد جلوس برآمد ہوتا تھا. یہ ہیں بھائی سارا جتنے بھی مشہور ہیں تقریباً سارے ذاکر جو ہیں وہ پڑھ کے گئے ہیں. اور تقریباً میرا خیال ہے کہ پاک تک جاتا تھا یہ جلوس. اب یہ اس کو شارٹ کر دیا ہے. یہ وہ جب سے کیا تھا, جب سے یہ سوئسائڈر وغیرہ کا مسئلہ ہوا تھا نا, تو وہ لمبا ہو جاتا تھا کافی. تو ہم نے سوچا کہ قریب ہے, یہاں ہو جاتا ہے, تو اس کو اس لیے سیفٹی پوائنٹ آف ویو سے ہم نے یہ کیا ہے اس کو. چلیں, بہت شکریہ. اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہت ساری دعائیں. اور میں چاہوں گا سچل نیوز کے لیے بھی آپ کچھ کہہ دیں. سچل نیوز کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہمارے مالکان ہیں طارق عزیز صاحب, عاصم عقیل صاحب. سچل نیوز راج چوک نے ترقی عطا فرمائے. آمین. جی بالکل. دراز کرے اور ایسے پروگراموں میں آپ کی شرکت کرائے جس کے اندر یہ ساری نعمتیں ملتی ہیں ایک طرح سے. ناظرین, جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج ہم موجود ہیں جیکب لائن میں, جہاں پہ عزادار جلوس کی صورت میں سیم رواں دواں ہے. وہاں پہ ہماری فورسز بھی اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر جلوس کو پورا پروٹوکول دے رہی ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے حضرت؟ مہد گجر. کیا کہیں گے حضرت سیکیورٹی کے حوالے سے؟ ماشاءاللہ جہاں پہ حسین کی محبت میں لوگ یہاں پہ شہداء حسین کی تمام قربانیوں کے اوپر جلوس کی صورت میں آ رہے ہیں, وہاں پہ پولیس رینجرز اپنی اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر. کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ سیکورٹی جو پرپس ہے ہمارا, سیکورٹی ہم نے چاروں طرف سے دی ہوئی ان لوگوں کو, اور ان کو منزل مقصد تک پہنچانا ہمارا کام ہے. سیکورٹی چاروں طرف الرٹ ہے ہماری. اور ان دنوں میں پولیس کی ذمہ داریاں بھی زیادہ بڑھ جاتی ہیں, ڈیوٹی ٹائم بھی بڑھ جاتا ہے. تو کیسا لگتا ہے آپ کو کہ مقصد ہے, ظاہر سی بات ہے فرض بھی ہے, ذمہ داری بھی ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈیوٹی تو کیا 24 گھنٹے کی ہے ہماری. جب حکومت کو اوپر آرڈر ہم جو ہے پابند ہیں ان کے, وہ پلس یہ ہے کہ ایسی ڈیوٹی کرنے میں زیادہ مزہ آتا ہے ہمیں. ہم شوق دل و جان سے شوق سے محبت ڈیوٹی کرتے ہیں ان کی ہم لوگ. ہمارے ساتھ موجود ہیں آقا رحیم جعفری صاحب, اور بڑی خدمات ہیں ان کی. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ جیکب لائن کے اندر آج موجود ہیں, اور آقا صاحب کی ویسے بھی بڑی خدمات ہیں, اور ایک فاؤنڈیشن بھی ماشاءاللہ چلا رہے ہیں, اور ایک تحفظ, کیا نام ہے؟ تحفظ عزاداری کونسل. تحفظ عزاداری ماشاءاللہ ان کا ایک ہے ویلفیئر جس سے یہ کام کرتے ہیں. کیا پیغام دینا چاہیں گے امت مسلمہ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں, یہ نواسۂ رسول تھے, ان کے نام پہ جنت دے دی گئی ہے, ملنی نہیں ہے. اب میرا پیغام, میرا میسج یہ ہے کہ ہم آقائے دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرتے ہیں. حضور نے
اپنے حال کے لیے اپنے نواسوں کے لیے کہہ گیا کہ جنت کے سردار حسن اور حسین ہے. تو آج 2026 چیلم کا جو ہے یہ رات ہے، اور اس ٹائم جو پوری دنیا کے رجیم ہے، رجیم کی وجہ سے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور کربلا کو یاد رکھ کے اتحاد بین المسلمین کی طرف جانا چاہیے، اور جو امریکہ، اسرائیل اور دیگر جو قوتیں ہیں جو اس ٹائم مسلمانوں میں جو ہے نا اتفاقیہ پیدا کرنا چاہتے ہیں، بس اب دو قوم بننا چاہیے ہمیں. اگر پوری امت مسلمہ چاہے ہماری جو بھی ہے اپنے اطراف میں احتیاط کریں، تلاشی لے کے اس کو اندر جانے دیا جائے، کیونکہ جو بھی دہشت گرد آتا ہے وہ تو ایک دن میں نہیں آتا، وہ 3 مہینے پہلے 4 مہینے پہلے اس علاقے میں آتے ہیں، پھر وہیں رہ کے اللہ نہ کرے، کیونکہ حالات ٹھیک نہیں ہے. چیلم کے بعد بھی مجالسیں ہیں. اپنا اور اتحاد بین المسلمین کا صرف اور صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کا جو قربانیاں ہیں اسے عام کریں، اور انشاءاللہ حسینیت کا پرچم انشاءاللہ بس سربلند رہے. بہت شکریہ. سدا سلامت رکھیں، مولا سلامت رکھے، خوش و خرم رکھے. جزاک اللہ. جی ناظرین، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج ہم موجود تھے جیکب لائن میں. کربلا کے تمام شہداء کی محبت میں کراچی کے مختلف علاقوں سے آج جلوس برآمد ہو رہے ہیں، اور آج ہم موجود تھے جیکب لائن کے اندر، جہاں پہ ہم نے آپ کو جلوس کے مختلف شاٹس بھی دکھائے، عزاداروں سے بھی ہم نے بات کری، ان کے ریویوز لیے، اور سب نے اپنی محبت کا اظہار کیا. یہ تھا ہمارا آج کا خوبصورت سے پروگرام، اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں، اور یہ جلوس جو ہے اپنی منزل پہ رواں دواں ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کو اسی طریقے سے ہمیشہ سلامت رکھے اور رواں دواں رکھے، کیونکہ 70 سال سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے، اور باپ دادا کے بعد اب ان کی اولادیں چلا رہی ہیں. تو اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں. انشاءاللہ اگلے شو میں آپ سے ملاقات ہوگی نئے ٹاپک کے ساتھ، نئی جگہ پہ. فواز شیخ کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.